अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास खबरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं खबरों की तफ़सीलात की तरफ। इसराइल की गज़ा में बमबारी के नतीजे में बुध की सुबह से अब तक मज़ीद 93 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। वहीं यहूदी आबादकारों ने फ़लस्तीन के गाँव पर भी हमला करके आग लगा दी है। वहीं मस्जिद को भी जलाने की कोशिशें की गई हैं। वहीं सायूनी फौज ने मगरबी किनारे का दौरा करने वाले सिफारतकारों पर भी गोलियां चला दी हैं। इस वक्त में तकरीबन 35 ममालिक के सुफरा शामिल थे। खुशकिस्मती से वफ्द के किसी रुकन को गोली नहीं लगी है लेकिन इसकी वीडियो सोशल मीडिया पर बड़े पैमाने पर वायरल हो रही है। अब यह मामला तूल पकड़ता जा रहा है। सिफारतकारों के एहतराम को रोंद कर सायूनी दहशतगर्द रियासत ने फलस्तीनियों के कत्लेआम पर खामोश उन मुल्कों पर सीधे तमाचा रसीद किया है, जिससे अब उनके होश ठिकाने आने लगे हैं और उन्हें अब जिल्लत का एहसास भी होने लगा है। जिसके बाद कई ममालिक ने उसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए इसराइली सफीरों को तलब करके एहतिजाज दर्ज करने और वजाहत तलब करने का ऐलान किया है। इस तरह की हरकत के बाद इसराइली वज़ीर-ए-आज़म जंगी मुजरिम नेतन्याहू और उसकी रियासत मजीद आलमी तन्हाई का शिकार होती हुई नजर आ रही है। कई यूरोपीय ममालिक जो पहले इसराइल के साथी थे, अब वो भी गजा में कत्लेआम का एतराफ करते हुए और इसराइल पर पाबंदियों की हिमायत में बोलते हुए नजर आ रहे हैं, जो एक बड़ा बदलाव इसे कहा जा सकता है। वहीं कल तो इसराइल के साबिक जनरल और डेमोक्रेट्स के साबिक सरबराह याइर गोलान ने भी एतराफ किया कि उनकी हुकूमत हमास के साथ जंग नहीं बल्कि बच्चों को कत्ल करने वाली पागल रियासत बन चुकी है। वहीं इसराइल की जानिब से गजा में इमदादी ट्रकों को रोके जाने के बाद अब जाकर सख्तरीन दबाव के बाद तकरीबन 90 इमदादी ट्रक गजा में दाखिल हो गए हैं। ये इमदाद करीम शालोम क्रॉसिंग से जमा की गई और बुध के रोज गजा में दाखिल की गई। गजा में मार्च के बाद ये पहली इमदादी तरसील है जहां इंसानी बहरान अपनी इंतहा को पहुंच चुका है और लाखों अफराद खुराक, पानी और अद्वियात की शदीद किल्लत का शिकार है। वहीं कल एक रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें साफ कहा गया था कि अगर 48 घंटों में उन्हें बच्चों को खुराक नहीं मिली तो 48 घंटों में 14,000 बच्चे दम तोड़ सकते हैं। वहीं आलमी दबाव के दरमियान नेतन्याहू ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जंग बंद करने के लिए ऐसी शराइत रख दी है जो खुद ही एक और जंग का ऐलान है। उनमें इसराइली कैदियों की रिहाई, हमास क़यादत की गजा से जिलावतनी और मुकम्मल हथियार डालने जैसे मुतालबात शामिल है। उसके साथ ही उसने ट्रंप के मंसूबे पर अमल दरामद का भी ऐलान किया है, जिसका मतलब फलस्तीनियों की जबरी हिजरत है। इस पर हमास ने भी साफ बता दिया है कि फरेब और धोखाधड़ी पर मबनी दावों से वो मरऊब नहीं होंगे, नहीं अपनी मुजाहमत को वो तर्क करेंगे, चाहे इस राह में कितनी ही आजमाइशें क्यों ना आए। उन्होंने नेतन्याहू के दावों को सिर्फ और सिर्फ धोखा करार दिया। दिल्ली से श्रीनगर जाने वाली इंडिगो की परवाज में उस वक्त शदीद अफरा तफरी फैल गई जब तैयारे को फजा में खतरनाक मौसम का सामना करना पड़ा। यह वाकया उस वक्त पेश आया जब परवाज शाम के वक्त श्रीनगर के करीब पहुंच रही थी कि अचानक भारी सालाबारी शुरू हो गई। सालाबारी इतनी शदीद थी कि तैयारे के अगले हिस्से, जिसे नोज कोन कहा जाता है, उसको खासा नुकसान पहुंचा। सूरत हाल खराब होने पर पायलट ने फौरी तौर पर श्रीनगर एयर ट्रैफिक कंट्रोल को हंगामी सूरत हाल से मुत्तला किया। फिर परवाज को बहिफाजत श्रीनगर हवाई अड्डे पर उतार लिया गया। लैंडिंग के बाद तमाम 227 मुसाफिरों और अमले के अफराद को बहिफाजत तैयारे से निकाल लिया गया। इस वाकये की वीडियो भी मंजर आम पर आ चुकी है, जो कि एक मुसाफिर ने रिकॉर्ड की थी। वीडियो में ओले तैयारे से टकरा रहे हैं और जहाज बुरी तरह हिलता हुआ दिखाई दे रहा है। मुसाफिरों की चीखो पुकार, दुआएं और खौफ व हरास का आलम वाज़ेह तौर पर सुना और देखा जा सकता है। बिहार की मारूफ लोक गुलकारा नेहा सिंह राठौर एक मर्तबा फिर खबरों की जीनत बनी हुई है, लेकिन इस बार वजह उनका फन नहीं बल्कि एक ताजा तनाजा है। वाराणसी के लंका थाने में नेहा सिंह के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। यह मुकदमा हनुमान सेना नामी समाजी तंजीम के सदर की जानिब से दर्ज कराया गया है। शिकायत के मुताबिक नेहा सिंह राठौर ने एक वीडियो के जरिए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी, जो कि वाराणसी से रुकने पार्लियामेंट भी है, उनके खिलाफ मुबैना तौर पर नाजिबा और तज़हीक आमेज ज़बान इस्तेमाल। इल्जाम है कि वीडियो सोशल मीडिया पर न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि पाकिस्तान में भी वायरल की जा रही है, जहां
مبینہ طور پر پاکستانی میڈیا اسے نشر کر رہا ہے۔ شکایت کنندہ نے کہا کہ نیہا سنگھ راٹھور مسلسل وزیر اعظم کے خلاف ایسی ویڈیوز بنا رہی ہیں جو وارانسی ہی نہیں بلکہ پورے ملک کی توہین ہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ یہ حرکتیں غداری کے زمرے میں آتی ہیں اور ایسی سرگرمیوں کو مالی معاونت بھی حاصل ہے جو ملک کے دشمنوں سے جڑی ہو سکتی ہے۔ وہیں اس سلسلے میں شکایت کنندہ نے مطالبہ کیا ہے کہ نیہا سنگھ راٹھور کے خلاف غداری، IT ایکٹ اور دیگر سنگین دفعات کے تحت سخت قانونی کارروائی کی جائے۔ یاد رہے کہ اس سے قبل بھی نیہا سنگھ راٹھور کے خلاف لکھنؤ کے حضرت گنج تھانے میں ایک FIR درج ہو چکی ہے۔ یہ FIR جموں کشمیر کے پہلگام میں حالیہ دہشت گرد حملے سے متعلق ان کے ایک ویڈیو پر درج کی گئی تھی جس میں ان پر ملک دشمنی پر مبنی مواد پھیلانے کا الزام عائد کیا گیا تھا۔ پہلگام کی بیسرن وادی میں 22 اپریل کو پیش آنے والے دہشت گردانہ حملے کو بدھ کو 1 ماہ مکمل ہو گیا ہے، لیکن تینوں حملہ اب بھی مفرور ہیں۔ حملے میں 26 افراد کو قتل کیا گیا تھا۔ NIA نے 27 اپریل کو تفتیش سنبھالی، 23,000 سے زائد افراد سے پوچھ گچھ کی، 113 گرفتاریاں ہوئی، مگر اصل ملزم کا کوئی سراغ اب تک نہیں ملا ہے۔ وہیں بتایا جا رہا ہے کہ جنگل یا غاروں میں یہ دہشت گرد چھپے ہوئے ہیں۔ ان کے محض 2 یا 3 اوور گراؤنڈ ورکر سے رابطے کی وجہ سے ان کی لوکیشن بھی معلوم نہیں ہو پا رہی۔ ان کے سروں پر 20-20 لاکھ روپے کا انعام کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ تصاویر اور اسکیچز بھی جاری ہو چکے ہیں لیکن اب تک ان کا کوئی سراغ نہیں مل پایا ہے۔ وہیں کانگریس نے حملے کو انٹیلیجنس کی ناکامی قرار دیتے ہوئے وزیر داخلہ امت شاہ کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے اور ان سے جواب طلبی کا مطالبہ کیا ہے۔ سپریم کورٹ میں وقف ترمیمی قانون کو چیلنج کرنے والے عرضیوں پر آج پھر سماعت ہونے والی ہے۔ کل سماعت کے دوران حکومت کی طرف سے پیش ہونے والے سالیسیٹر جنرل تشار مہتا نے کئی دعوے کیے تھے۔ مرکزی حکومت نے موقف اختیار کیا تھا کہ وقف اسلامی تصور ضرور ہے مگر اسلام کا لازمی مذہبی عمل نہیں ہے۔ سالیسیٹر جنرل تشار مہتا نے کہا کہ وقف بورڈ ایک سیکولر انتظامی ادارہ ہے، اس لیے اس میں غیر مسلم اراکین کی شمولیت آئینی طور پر جائز ہے۔ مرکز نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ وقف بورڈ کے کام جیسے املاک کا انتظام، آڈٹ اور کھاتے داری سب سیکولر نوعیت کے ہیں اور 2 غیر مسلم اراکین کی موجودگی سے بورڈ کے مذہبی کردار پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ وہی مرکز نے کلیکٹر کو زمین کے وقف ہونے یا نہ ہونے کی جانچ کا اختیار دیے جانے کا بھی دفاع کیا اور کہا کہ اس کی رپورٹ حتمی نہیں بلکہ عدالتی نظر ثانی کے قابل ہے۔ تاہم چیف جسٹس نے تشویش ظاہر کی کہ ایک بار کلیکٹر کی جانچ شروع ہوئی تو زمین وقف کی نہیں رہ جائے گی، اور مسلم فریق نے اس قانون کو آئین کی مذہبی آزادی کے خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے اس پر روک لگانے کی اپیل کی۔ سپریم کورٹ میں سماعت آج بھی وہ جاری رہے گی۔ بتا دیں کہ جب پہلی مرتبہ ان ترامیم کے خلاف سابق چیف جسٹس سنجیو کھنہ نے سماعت کی تھی تو انہوں نے حکومت سے سخت سوال پوچھتے ہوئے اس قانون پر عبوری روک لگانے کے اشارے دیے تھے، لیکن دوسری سماعت میں ایسا نہیں ہو سکا کیونکہ انہوں نے ریٹائرمنٹ کا حوالہ دیتے ہوئے اس کیس کو اگلے چیف جسٹس کے حوالے کر دیا۔ اور جب بیار گوئی نے پھر اس معاملے کی سماعت شروع کی تو ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ کیس اب کسی اور سمت جاتا ہوا نظر آ رہا ہے اور مسلم فریق کو راحت ملنے کے آثار کم نظر آ رہے ہیں۔ اور یمن نے ایک بار پھر وہ جذبہ دکھایا ہے جو مظلوم فلسطینی قوم کے حق میں دلوں کو جوڑ دیتا ہے۔ یمنی عوام کی نمائندہ قیادت اور انصار اللہ کے اعلیٰ سربراہ نے کہا ہے کہ فلسطینیوں کی حمایت صرف ایک سیاسی موقف نہیں بلکہ ہمارا دینی، اخلاقی اور اصولی فرض ہے جس سے ہم ایک لمحے کے لیے بھی پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ ان کا کہنا تھا کہ یمن غزہ کے مظلوم سرزمین کے ساتھ کھڑا ہے چاہے اس راہ میں کتنی ہی قربانیاں کیوں نہ دینی پڑے۔ انہوں نے کہا کہ جب تک یہ ظالمانہ محاصرہ ختم نہیں ہوتا اور یہ نسل کشی بند نہیں ہو جاتی تب تک وہ فلسطینی مزاحمت کے لیے وقف ہیں۔ یونان کے کاسوس جزیرے کے قریب زلزلے کے شدید جھٹکوں نے رات کے وقت عوام میں شدید خوف و ہراس پیدا کر دیا ہے۔ زلزلہ مقامی وقت کے مطابق رات 1:51 پر آیا۔ یونائیٹڈ اسٹیٹس جیولوجیکل سروے USGS کے مطابق زلزلے کی شدت ریکٹر اسکیل پر 6.1 ریکارڈ کی گئی۔ اگرچہ اب تک کسی جانی یا مالی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی تاہم عوامی سطح پر خوف کی فضا قائم ہے۔ زلزلے کے بعد سونامی کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے لیکن اب تک کسی قسم کا باضابطہ الرٹ جاری نہیں کیا گیا ہے۔ قابل ذکر ہے کہ یونان میں ایک ہفتے قبل بھی 14 مئی کو شدید زلزلہ آیا تھا۔ اس وقت زلزلے کی شدت 6.3 ریکارڈ کی گئی تھی۔ اس کے بعد بھی سونامی کا الرٹ جاری کیا گیا تھا۔ وہ امریکہ کی راجدھانی واشنگٹن واقع جیوش میوزیم کے پاس گولی باری سے افراتفری کا ماحول پیدا ہو گیا۔ اس گولہ باری میں اسرائیلی سفارت خانے کے 2 ملازمین کی موت بھی واقع ہوئی ہے۔
بتایا جا رہا ہے کہ گولی باری جس جوش میوزیم کے باہر ہوئی وہاں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا۔ یہ تقریب امریکی جوش کمیونٹی کی جانب سے منعقد کی گئی تھی۔ FBI کی جوائنٹ ٹیررزم ٹاسک فورس نے اس واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ٹائمز آف اسرائیل کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ حملہ آور حراست میں اور وہ فری فلسطین کے نعرے بلند کرتا سنا گیا تھا۔ وہیں اس فائرنگ واقعے پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سخت رد عمل سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہودی مخالفت میں واشنگٹن ڈی سی میں پیش آنے والے قتل واقعات کو اب تھم جانا چاہیے۔ امریکہ میں نفرت اور شدت پسندی کی کوئی جگہ نہیں، اس طرح کا بیان جو ہے وہ ٹرمپ کی طرف سے سامنے آیا ہے۔ تو ناظرین خبروں کے لیے ہماری ویب سائٹ www.fikrkhabar.com پر رجوع کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔